الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم وبحمده، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، شكر الحمد لله رب الكائنات. آج ذی الحج کا پہلا جمعہ، پہلی تاریخ، اور شکر الحمدللہ ذکر اور دعاؤں کے ساتھ اس مخلوق کے لیے ذریعہ بنایا، اور شامل دعا، شامل ذکر، شامل اجناس کیا. شکر الحمدللہ، اللہ تیری ہی طاقتِ توفیق سے ہر چیز ممکن ہے. پروردگار عالم، ہم اپنے ہر معاملات کو تیری پناہ میں دیتے ہیں. اے اللہ، تو کل امت محمدی کو اس ذی الحج کے مہینے کی برکت سے، ان 10 ایام کی فضیلت اور اہمیت سے ایک کر دے، تمام اسلامی ممالک کو ایک کر دے، تمام تر نفرتوں سے پاک ایسا دوست بنا دے گے، ایک دوسرے کے لیے حفاظت اور ڈال بنا دے. اے اللہ، اور جو جو بھی غدار دین، غدار وطن ہے، اور ایسے عملیات کرتا اور کرواتا ہے جس سے بہت سارے جسموں کو نقصان ہوتا ہے، میاں بیوی میں ناراضگیاں ہوتی ہیں، ماں باپ اولاد میں ناراضگیاں ہوتی ہیں، اے رب کائنات، میں تو ہدایت کی التجا کرتا ہوں، مگر تو بہتر جانتا ہے کہ جنہیں رستہ ہدایت سے ہٹا دیا ہے، اے اللہ، تو پھر انہیں دنیا میں عبرت کا نشان بنا. اے اللہ، ہم سب کے علم و عمل میں، ظاہر و باطن میں، جسم و جان میں، عزت و رزق میں، ہمیشہ قائم رہنے والی برکت کے ساتھ صحت، سلامتی، طاقت اور رزق عطا فرما. اے اللہ پاک، بے اولادوں کو صالح اولاد عطا فرما، بے ہدایتوں کو ہدایت عطا فرما. اے اللہ پاک، بے روزگاروں کو برکت کے ساتھ روزگار عطا فرما. اے پروردگار عالم، جن کے پاس اپنے مکان نہیں ہیں، انہیں بہترین اپنے مکان جیسی نعمت عطا فرما، رہنا نصیب فرما، دھوکہ دینے سے، دھوکہ کھانے سے، دھوکہ دہی سے محفوظ فرما. اے رب کائنات، بیرون ممالک میں بہت سارے رزق کی خاطر گئے ہوئے ہیں، تعلیم کی خاطر گئے ہوئے ہیں، بچے بچی ہیں، اللہ سب کی عزتوں کی حفاظت فرما سب کو. اے پروردگار عالم، چادر حضرت بی فاطمۃ الزہرا کا صدقہ پاک دامنی عطا فرما. آج کی اس دن کی نسبت سے نکاح حضرت بی فاطمۃ الزہرا اور حضرت علی علیہ السلام سب کو، بچے بچیوں کو نکاح جیسے سے عطا فرما، نیک صالح جوڑے تخلیق فرما. آمین یا رب العالمین.